کہ اصحابی کن نجوم، اصحابی کن نجوم، نبی پہ وہ جان لٹانے والے، ہر ایک عمل کر دکھانے والے، خدا بھی راضی ہے وہ خدا سے، میرے صحابہ شان والے، سب یار نبی کے پیارے پیارے، یوں چار ہیں اعلیٰ ان میں مگر، سب یار نبی کے پیارے ہیں، یوں چار ہیں اعلیٰ ان میں مگر، سب یار نبی کے پیارے ہیں، مہتاب ہیں آقا میرے اگر، مہتاب ہیں آقا میرے اگر، اصحاب سے چاند کے تارے ہیں، مہتاب ہیں آقا میرے اگر، اصحاب سے چاند کے تارے ہیں، نبی کی ساری جماعت اعلیٰ، ہر ایک صحابی ہے شان والا، نبی کے بعد اس جہاں میں یاروں، صحابہ کی ہے جماعت اعلیٰ، اسلام نے دل کو عزت دی، اسلام کو قوت دل سے ملی، اسلام نے دل کو عزت دی، اسلام کو قوت دل سے ملی، محبوب کے گئے منظور نظر، محبوب کے گئے منظور نظر، اسلام کے روشن تارے ہیں، محبوب کے گئے منظور نظر، اسلام کے روشن تارے ہیں، یوں چار ہیں اعلیٰ ان میں مگر، سب یار نبی کے پیارے ہیں، یوں چار ہیں اعلیٰ ان میں مگر، سب یار نبی کے پیارے ہیں، مہتاب ہیں آقا میرے اگر، مہتاب ہیں آقا میرے اگر، اصحاب سے چاند کے تارے ہیں، مہتاب ہیں آقا میرے اگر، اصحاب سے چاند کے تارے ہیں، ابوبکر صدیق، حضرت عمر، عثمان غنی، حیدر کلا، ازل میں دیکھا، ابد میں دیکھا، زمانے بھر کی نظر میں دیکھا، ملا نہ کوئی صحابہ جیسا، جہاں کے ہر ایک بشر میں دیکھا، یوں مدحت ان کی گاتا رہو، نغمات صحابہ سناتا رہو، نغمات صحابہ سناتا رہو، ہے دشمن ان کے ڈرتے مگر، مومن کی زباں پر نعرے ہیں، یوں چار ہیں اعلیٰ ان میں مگر، سب یار نبی کے پیارے ہیں، یوں چار ہیں اعلیٰ ان میں مگر، سب یار نبی کے پیارے ہیں، مہتاب ہیں آقا میرے اگر، مہتاب ہیں آقا میرے اگر، اصحاب سے چاند کے تارے ہیں، مہتاب ہیں آقا میرے اگر، اصحاب سے چاند کے تارے ہیں، خدا کا مجھ پر انعام یارو، صحابہ کا ہو غلام یارو، انہیں کی مدح و ثنا میں ہر دم میں پڑھ رہا ہوں کلام یارو، احسن سے حسین صحابہ ہے، جلت کے مکین صحابہ ہے، احسن سے حسین صحابہ ہے، جلت
اصحاب جگر سے پیارے ہیں، یوں چار ہیں اعلیٰ ان میں مگر سب یار نبی کے پیارے ہیں، یوں چار ہیں اعلیٰ ان میں مگر سب یار نبی کے پیارے ہیں، مہتاب ہیں آقا میرے اگر، مہتاب ہیں آقا میرے اگر، اصحاب اس چاند کے تارے ہیں، مہتاب ہیں آقا میرے اگر، اصحاب اس چاند کے تارے ہیں، اصحابی کنجوں نبی پہ وہ جال اٹھانے والے، ہر ایک عمل کر دکھانے والے، خدا بھی راضی ہے وہ خدا سے، میرے صحابہ ایشان والے، سب یار نبی کے پیارے پیارے